अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज़ चैनल द अवामी। अर्श वाले मेरी तोकीर रखना, फ़र्श के सारे खुदाओं से उलझ बैठा हूँ। ये शेर मैंने क्यों कहा, इसकी नौबत मुझे क्यों पेश आई, इस पर बाद में बात करूँगा। कल मैंने अपने प्रोग्राम में ये न्यूज़ ब्रेक की थी कि कराची के एक सिटिंग DIG ने अपने बूढ़े वालिद का बोझ बर्दाश्त करने से इनकार करते हुए अपने मुलाजमीन के हाथों उन्हें कराची के एक रिफाई इदारे में छोड़ दिया, जिसके बाद से जो है वो एक अजीब तरह का फीडबैक मुझे मिला है कि जो हमेशा इसी तरह की ख़बरों के बाद मुझे मिलता रहा है। और ये धमकियां जो है ये कोई मेरे लिए नई नहीं है, बल्कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है उन धमकियों को सुनते सुनते मैंने गुजार दी। सच कहना पाकिस्तान में जो है वो एक इंतहाई मुश्किल काम बन गया है, लेकिन हमारा ये हक व सदाकत का जो सफ़र है ये इसी तरीके से जारी व सारी रहेगा अगर व्यूअर्स का ताउन, उनकी मोहब्बत, उनकी दुआएं मेरे साथ रही तो। अब हम चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। DL ब्रांच के जो DIG हैं अब्दुल्ला शेख, क्या कमाल की शख्सियत के मालिक हैं। यानी अगर मैं ये कहूँ कि शेर के हलक में से नवाला निकालने का फ़न हो जानते हैं तो गलत ना होगा। उनके तकरीबन तमाम ही जो बैचमेट हैं सबको इस बात का यकीन था कि जो रोटेशन पॉलिसी जो आ रही है और रोटेशन पॉलिसी का जो अज़्दा है वो अब्दुल्ला शेख को निगलने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, अब्दुल्ला शेख ने पता नहीं कौन सा तुरप का पत्ता फेंका, क्या इस्तेमाल किया कि वो IG मुश्ताक महर जो अब्दुल्ला शेख का नाम सुनना पसंद नहीं करता था, ना जाने क्या कर दिया, क्या जादू कर दिया अब्दुल्ला शेख ने उन पर कि खुद IG सिंध जो है मुश्ताक महर अपने हाथों से उनका नाम काट कर बाकी दूसरे जो लावारिस DIG हैं जो उनके बैड लिस्ट में शामिल हैं, यानी कि डिसलाइकिंग लिस्ट में जो अफसरान या DIG शामिल थे, उनके नाम जो है रोटेशन पॉलिसी के पहले फेज़ में शामिल करके वो भिजवा दिए थे वफाक को। अब कहने का सिर्फ मेरा मतलब ये है कि आखिर वो कौन सी गीदड़ सिंगी अब्दुल्ला शेख के हाथ लग गई थी कि जिसके नतीजे में उन्होंने अपने दौर के उनके सबसे बदतरीन मुखालिफ मुश्ताक महर को भी उन्होंने शीशे में उतार दिया और उन्हें राम कर दिया। इस सिलसिले में मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक और ख़ुद हमारे नुमाइंदे हमराज राई और पुलिस की खबरी का कहना है कि एक ऐसा हीरा उन्होंने आखिर तलाश कर ही लिया था जिसे दुनिया जो है इमरान शेख के नाम से जानती भी है और पहचानती भी है। पुलिस के जो PSP अफसरान हैं उनमें जो है ये बहुत ज़्यादा शोहरत के हामिल हैं। इमरान शेख मौसूफ जो है किसी गैर मुल्की कंपनी के जो है किसी बहुत बड़े ओहदे पर फाइज हैं और माजी में जो है वो किसी हसास इदारे की तफ्तीश का भी वो सामना कर चुके हैं, ये कहना है मीडिया रिपोर्ट्स का और ख़ुद हमारे नुमाइंदे का और पुलिस खबरी का कि ये उस इन्वेस्टिगेशन को भी फेस कर चुके हैं। इमरान शेख के ज़रिए जो है कहा जाता है कि अब्दुल्ला शेख ने जो है अपने बदतरीन मुखालिफ IG सिंध मुश्ताक महर को शीशे में उतारते हुए उनसे वो काम करवाया जो कि वो करने को तैयार नहीं थे। अब ये भी मालूम हुआ है कि इमरान शेख के दोस्तों में जो है वो सुल्तान ख्वाजा जो FIA के इस वक्त एडिशनल डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं, इसके अलावा ख़ुद डॉक्टर अमीर शेख, इसके अलावा खालिक शेख और बाज़ दूसरे बड़े नामी ग्रामी पुलिस अफसरान भी उनके दोस्तों की लिस्ट में शामिल हैं। इस सिलसिले में ये भी मालूम हुआ है कि मौसूफ जो है वो अमेरिका में पाकिस्तान के साबिका सफ़ीर जो है अली
जहांगीर सिद्दीकी के राइट हैंड बताए जाते हैं और ख़ुद साबिका वफाकी वज़ीर जो कराची से ताल्लुक़ रखते हैं फैसल वाडा के भी बेहतरीन दोस्तों में उनका शुमार होता है। और उन पर जो है वो ये भी इल्ज़ाम है, कहा जाता है कि वो बहुत सारे जो है वो पुलिस अफसरों की जो है इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत सारी रकम जो है वो बहुत सा जगह वो इस्तेमाल करते रहे हैं और बैरून मुल्क भिजवाने का भी उन पर इल्ज़ाम जो है बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर लगता रहा है। ये मीडिया रिपोर्ट्स का और ख़ुद पुलिस के काबिल एतमाद ज़राए का ये कहना है। लेकिन इस वक्त जो है वो एक तरीके से फ़रिश्ता बनकर साबित होते हैं किसको, अब्दुल्ला शेख के लिए, इसलिए कि अब्दुल्ला शेख जो है वो रोटेशन पॉलिसी के ज़द में आ रहे थे और उन्हें तकरीबन 18 साल हो चुके हैं सिंध पुलिस में अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए। अब्दुल्ला शेख के बारे में पहले भी मैं प्रोग्राम करता रहा हूँ। दवासाज कंपनी के मालिक के मुबैना जो अगवा की वारदात थी उसमें भी ग़ुलाम कादर थेबो के साथ जो है उनका नाम आ रहा है। मैं पहले भी ये कह चुका था इसी प्लेटफार्म के से कि भाई अगर अब्दुल्ला शेख और ग़ुलाम कादर थेबो कुछ कहना चाहते हैं उस अगवा वाले मैटर में कि नहीं ऐसा जो मैं बयान कर रहा हूँ, जो न्यूज़ मैंने ब्रेक की, अगर वो हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखती और वो कुछ उससे हट कर कहना चाहते हैं तो मेरा प्लेटफार्म उन दोनों पुलिस अफसरान के लिए हाजिर है। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मेरा राब्ता जो नंबर है व्हाट्सएप का 4168573283 4168573283 और मेरा ईमेल एड्रेस जो है वो hdawami70@gmail.com hdawami70@gmail.com। इस पर आप या तो मुझे मेल कर सकते हैं या फिर बराह रास्त मुझे व्हाट्सएप पर कुछ चीज़ें भिजवाना चाहते हैं तो भिजवा दें और अगर बात करना चाहते हैं तो आप बात भी कर सकते हैं। नाज़रीन, ये जो अब्दुल्ला शेख हैं इन पर मैं पहले एक प्रोग्राम कर चुका था कि ये टाउन ऑफिस सदर का जो था TPO ऑफिस वो भी इन्होंने बनवाया था और इनके साथ जो है वो एक कॉन्ट्रैक्टर था मुर्तज़ा के बारे में ये मालूम हुआ था कि वो SHOs की पोस्टिंग पैसे लेके करवाते थे और उसी पैसों से जो है उन्होंने पूरा TPO ऑफिस जो है उन्होंने तामीर कराया। लेकिन बाद में जब वो पैसे ड्रा होते हैं तो पैसे जो है वो कहा जाता है कि वो TPO साहब के अकाउंट में चले जाते हैं। और ये जो शुहदा का जो वाजबात का जो एक सिलसिला शुरू हुआ था, ये भी खबरी का कहना है कि ये सबसे पहले जो है ये शुरू भी अब्दुल्ला शेख के ज़रिए हुआ था जब वो सांगड़ के SSP थे। ये कहना है पुलिस के काबिल एतमाद ज़राए का। नहीं, इससे कबल कि मैं प्रोग्राम के अगले ख़बर की जानिब बढ़ूँ, जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो चाहते हैं कि हक़ व सदाकत का ये सफ़र इसी तरीके से जारी व सारी रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। नहीं, चलते हैं अब प्रोग्राम के अगले ख़बर की जानिब। ख़बर ये है कि नेप की एक और चालाकी, उनका एक और फ्रॉड, उनकी एक और मक्कारी, उनकी एक और अय्यारी जो है वो पकड़ी गई है। वो चालाकी, वो मक्कारी, वो अय्यारी क्या है कि सिंध पुलिस के एक साबिका जो है DIG सलीम अख्तर सिद्दीकी, जो कि मौजूदा जो है वो हाई कोर्ट के वकील हैं और उनके पास जो है वो लाइफ टाइम मेंबरशिप है हाई कोर्ट की, उन्होंने जो है एक एप्लीकेशन जो है 2019 में पुलिस के एक साबिका DIG मोहम्मद मालिक, जो कि एक शिपिंग कंपनी है, उनके मालिक बताए जाते हैं। शिपिंग कंपनी के मालिक हैं और उन्होंने जो है उनके ख़िलाफ़ जो है वाटर लिंक नामी शिपिंग कंपनी, उनके ख़िलाफ़ जो है उन्होंने DIG सलीम अख्तर सिद्दीकी ने एक तहरीरी कंप्लेंट जो है नेब को भिजवाई थी 2019 में। नेब वालों ने क्या किया कि उनकी वो एप्लीकेशन के बजाय उस पर ख़ुद तहकीकात करते, ख़ुद तफ्तीश करते, वो उनके दायरा इख्तियार में था कि एक सरकारी मुलाजिम जो है किस तरीके से रिटायरमेंट के बाद इतनी बड़ी शिपिंग कंपनी का मालिक बन बैठा। लेकिन नेब वालों ने
ان کمپلینٹ کو اطلاع دیے بغیر اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے ان کی وہ اپلیکیشن جو ہے وہاں سے FIA بھجوا دی. اپلیکیشن میں جو نمبر لگے ہوئے تھے CVV 8464/M-536 1757 ڈیٹڈ جو ہے 17 مارچ 2020 اور اس کا جو کمپلینٹ نمبر ہے یہ ہے 8464/2020. یہ نیب نے جو ہے یہ اپلیکیشن بھجوا دی کہاں پر FIA میں, اور FIA میں اس وقت جو ہے کوئی سعید نام کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جو ہے وہ اس معاملے کی چھان بین کر رہے ہیں, اور انہوں نے جو ہے اب ایک جو ہے وہ لیٹر جو ہے وہ کمپلینٹ کو بھجوایا ہے کہ آپ آئیں اس پر اپنا بیان قلم بند کروائیں. اس سلسلے میں جب سلیم اختر صدیقی سے رابطہ کیا گیا تو ان کا کہنا ہے کہ یہ سراسر غیر قانونی ہے. جب میں کمپلینٹ ہوں اور میں نے اپلیکیشن جو ہے FIA کو نہیں بلکہ نیب کو دیے, تو نیب کے پاس یہ پاور کہاں سے آ گئے کہ میری اپلیکیشن خود انٹرٹین کرنے کے بجائے انہوں نے وہ FIA کو بھجوا دی. جس نے بھی یہ کیا ہے وہ خود نیب کے سیکشن 9 اور سیکشن 6 کے مرتکب ہو گئے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. اور اس سلسلے میں جو ہے سلیم اختر صدیقی کہنا ہے کہ وہ چیئرمین نیب ریٹائرڈ جسٹس جاوید اقبال سے بات کریں گے کہ ان کے ہوتے ہوئے یہ اتنا بڑا بلنڈر جو ہے نیب میں کیسے ہو گیا. یہ تو ایک طریقے سے جو ہے نیب نے جو ہے جس شخص عبد المالک کے خلاف انہوں نے یہ اپلیکیشن دی تھی انہیں قانونی تحفظ فراہم کرنے کے لیے ان کا ساتھ دیتے ہوئے ایک طریقے سے یہ ساری کارروائی کی ہے, کیونکہ عبد المالک خود جو ہے FIA میں ڈپٹی ڈائریکٹر کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں, اور خود ہو سکتا ہے کہ ان کے اپنے مشورے پر ہی یہ سارا کام کیا ہو تاکہ FIA میں جب یہ انکوائری چلی جائے گی تو وہ وہاں جا کے اس کو بآسانی مینیج کر لیں گے. یہ کہنا ہے سلیم اختر صدیقی کا. ناظرین, یہ جو عبد المالک ہیں ان سے میرے بھی اچھے مراسم رہے ہیں. یہ FIA میں ڈپٹی ڈائریکٹر تھے. میرے پاس اب ان کا نمبر نہیں ہے کہ میں ان سے رابطہ کر کے ان کا موقف جان سکوں کہ آخر جو ان پر یہ الزامات لگائے گئے ہیں ان الزامات میں کہاں تک صداقت ہے. اب یہ اگر پروگرام وہ دیکھ رہے ہیں عبد المالک تو میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ اگر چاہیں تو میرا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہیں, وہ رابطہ کر سکتے ہیں. میرا رابطہ نمبر جو ہے واٹس ایپ کا 4168573283 4168573283 اور میرا جو ای میل ایڈریس ہے hdawami70@gmail.com hdawami70@gmail.com. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی ان کے خلاف جو یہ پروگرام میں پہلے بھی کرتا رہا ہوں اور اب آج بھی یہ میں پروگرام کر رہا ہوں کہ ان کی جو اپلیکیشن تھی ان کے خلاف جو دی تھی سلیم اختر صدیقی نے, وہ انکوائری جو ہے نیب سے جو ہے وہ FIA میں ٹرانسفر کر دی گئی ہے اور ان پر جو ہے ایک شپنگ کمپنی چلانے کا الزام ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو الزامات ان پر لگائے گئے ہیں وہ بیس لیس ہیں یا اس میں جان نہیں ہے یا وہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتے ہیں تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. انہیں پورا موقع پورا ٹائم دیا جائے گا. ناظرین, سے قبل کہ میں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب بڑھوں, جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے گزارش ہے اگر وہ چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا یہ سفر اسی طریقے سے جاری و ساری رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. ناظرین, کراچی پولیس کے جو ایڈیشنل IG ہے وہ کون بنے گا یہ ایک معمہ ہے, ایک مسئلہ ہے. کوئی آپشن روز بروز جو ہے وہ محدود سے محدود ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایڈیشنل IG یا RPO جو حیدرآباد تھے ڈاکٹر جمیل, پہلے کہا جا رہا تھا کہ انہیں شاید جو ہے وہ یہاں پر ان کی پوسٹنگ کر دی جائے گی ایز ایڈیشنل IG کراچی, لیکن اب ان کی ریٹائرمنٹ میں بہت کم وقت رہ گیا. حالانکہ ان کے سب سے بڑے جو
حمایتی یا سفارشی ہیں وہ کیماڑی ٹاؤن کے جو ایس ایس پی ہے فدا جوہری، وہ چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر جمیل جو ہے وہ ایک بار جو ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی بن جائے، لیکن اب ان کے 2 صاحبزادوں کا جو ہے وہ سرکٹ ہاؤس کے ملازمین پر تشدد کا معاملہ بھی سامنے آ چکا ہے، جس کے بعد جو ہے ایڈیشنل آئی جی جو ہے ڈاکٹر جمیل کی جو ہے اس وقت آر پی او حیدرآباد کی حیثیت سے جو پوسٹنگ ہے وہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ خطرے میں پڑ چکی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے اب آپشن صرف 2 ہی رہ جاتے ہیں، یا تو کامران فضل کو جو ہے سندھ حکومت کسی طریقے سے راضی کر دے، جو آر پی او سکر ہیں، کہ وہ ایڈیشنل آئی جی کراچی بن جائے، اس لیے کہ ان سے موضوع اور کوئی امیدوار اس وقت جو ہے سندھ پولیس کے اندر نظر نہیں آ رہا ہے۔ اب خود جو آئی جی سندھ ہیں مشتاق مہر، انہوں نے پہلے جو ہے عارف انیف کو جو ہے ان کی سجیشن دی تھی کہ انہیں لگایا جائے، لیکن ان پر جو ہے وہ ایم کیو ایم کا ایک دھبا لگا ہوا ہے کہ ان کے بھائی جو ہے وہ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی ہیں، اس لیے انہیں جو ہے کسی بھی صورت میں ایڈیشنل آئی جی کراچی نہیں لگایا جا سکتا۔ اس کے بعد جو ہے پھر ایک ہی آپشن رہ جاتا ہے، وہ جو ہے کیا نام ہے اس کا، ایڈیشنل آئی جی سندھ جو ہے اسپیشل برانچ جو ہے عمران یعقوب منہاس۔ اب عمران یعقوب منہاس جو ہے وہ گرچہ آئی جی سندھ مشتاق مہر کے بہت ہی زیادہ منظور نظر بھی ہیں، ان کے ایک طریقے سے مشیر ہیں، یہ وہی ایڈیشنل آئی جی ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے جب آئی جی کے ساتھ جو واقعہ کراچی میں پیش آیا تھا 18 اکتوبر کو مزار قائد کے واقعے کے رد عمل میں، کہ جو ان کے ساتھ ایک ناروا سلوک کیا گیا تھا، زبردستی انہیں لے گئے تھے، اس وقت ان کی پشت پر کھڑے ہونے والے سب سے جو پہلے تھے افسر تھے وہ عمران یعقوب منہاس تھے، اور انہوں نے یہ سجیشن دی تھی کہ بھائی یہ بہت ہی غلط ہوا اور ہم بھی احتجاج کریں گے، اور انہوں نے سب کو ایک طریقے سے موٹیویٹ کیا کہ آپ چھٹیوں کی درخواست دیں اور ہم سب کے سب چھٹی پر چلے جاتے ہیں۔ ایک طریقے سے جو سندھ پولیس کے اندر جو بغاوت کی صورتحال پیدا کرنے کا صحرا کسی اور کے سر نہیں، خود عمران یعقوب منہاس کے سر جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے جو ہے وہ آئی جی سندھ جو ہے مشتاق مہر ان پر ضرورت سے زیادہ مہربان، اور ان کی اب یہ خواہش ہے کہ ان کا ایک مہرہ جو ہے اگر وہ انہیں جو ہے وہ فٹ نہیں بیٹھا، تو اب وہ جو ہے وہ عمران یعقوب منہاس کو جو ہے وہ کراچی پولیس کا چیف بنانے پر بضد ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے لابنگ شروع کر دی، لیکن اب یہاں پر ایک ٹیکنیکل پرابلم جو ہے وہ آڑے آ رہا ہے عمران یعقوب منہاس کی پوسٹنگ میں۔ وہ ٹیکنیکل پرابلم یہ ہے کہ موصوف جو ہے وہ ان کی فیلڈ کی نوکری جو ہے وہ نہیں ہے، ان کے پاس فیلڈ کا تجربہ نہیں ہے، جبکہ کراچی پولیس کا جو چیف ہے وہ انہیں جو ہے کم از کم جو ہے کرائم فائٹر ہونا چاہیے، یعنی ایک پروفیشنل پولیس افسر کی ضرورت ہے ایز اے کراچی پولیس چیف کے لیے، کوئی کلریکل کام والے افسر کی ضرورت نہیں ہے۔ اور عمران یعقوب منہاس جو ہے وہ کلریکل کاموں میں تو ان کو بہت ہی عبور حاصل ہے، لیکن فیلڈ کا جو کام ہے وہاں ان کی کارکردگی، ان کا تجربہ 0/0 ہے، اور یہ ایک اتنی بڑی خامی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس خامی کے ہوتے ہوئے کوئی بھی جو ہے انہیں ایڈیشنل آئی جی کراچی بنانے کی غلطی نہیں کرے گا، یعنی کہ کراچی کے امن کو ایک طریقے سے داؤ پر لگانے کی غلطی چیف منسٹر سندھ سید مراد علی شاہ نہیں کر سکتے۔ یہ ان کے اندر ایک عیب ہے، اتفاق سے کہ انہیں یعنی کہ اتنی سروس ان کی ہو چکی فیلڈ میں ان کی ایک دن کی بھی سروس نہیں ہے۔ تو اب یا تو پھر فعال جو ہے یا تو فرات اللہ جنیجو کے نام نکلے گا، یا پھر دوسرا آپشن ان کے پاس آخری آپشن جو ہے وہ آر پی او سکھر جو ہے وہ ان کا باقی رہ جاتا ہے۔ ڈاکٹر کامران فضل کا حالانکہ وہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے منع کیا ہے کہ وہ نہیں آنا چاہتے، لیکن اب معلوم یہ ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ارادے بدل دیے گئے ہوں کہ آئی جی سندھ جو ہے ان کا بننا ممکن نہیں رہا۔ آئی جی سندھ کوئی باہر سے آئے گا، لہٰذا ممکن ہے، کہا جاتا ہے کہ انہیں جو ہے وہ بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہے، اور 29 اپریل تک جو بائی الیکشن ہو رہے ہیں 249 بلدیہ میں، تو اس الیکشن تک جو ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن اپنی سیٹ پر براجمان رہیں گے، اور ممکن ہے کہ ان سے پہلے ہی جو ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی کی پوسٹ پر کسی بھی نئے افسر کی پوسٹنگ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔